दाता दरबार धमाका केस हाई कोर्ट का सहूलतकार मोहसन खान को सजाए मौत का हुक्म, मुलजिम को 14 साल कैद की सजा भी सुनाई। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। दाता दरबार धमाका में 4 पुलिस एहलकारों और 1 सिक्योरिटी गार्ड समेत 10 अफराद। शहर में सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दिया। पारा 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। तेज धूप से गर्मी की शिद्दत में इजाफा, हवा में नमी का तनासुब 16% है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। वापडा की नाअहली ने किसानों की मेहनत को जलाकर राख कर दिया। नरोड़ गांव में 11 केवी के तार टूटकर खेत में गिरने से आग भड़क उठी। लाखों रुपए मालियत की गंदम जलकर खाकसर हो गई। करंट लगने से 3 अफराद भी शदीद जख्मी। किसानों का आला हुकाम से नोटिस का मुतालिबा। गंदम खरीदारी किसानों की कम ना हुई दुश्वारी। महंगा बीज, महंगी अद्वियात, महंगा डीजल, महंगी खादें, मगर गंदम का रेट कम। लागत भी पूरी ना होने से छोटे किसान शदीद ज़हनी अजियत का शिकार। किसान सरकारी रेट से बहुत कम 2800 रुपये फी मन तक गंदम बेचने पर मजबूर हो गए। गंदम बहरान, किसान परेशान। जमात इस्लामी का 10 मई से रैलियां और धरने शुरू करने का ऐलान। नायब अमीर लियाकत बलोच कहते हैं, वज़ीर आज़म के ऐलान के बावजूद गंदम खरीदारी शुरू नहीं की गई। किसानों की गंदम खेतों में पड़ी है। साबिक सदर आरिफ अलवी की मंसूरा आमद हुई। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान से मुलाकात की। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने गंदम बहरान के जिम्मेदारान को कानून के कटहरे में लाने पर इत्तेफाक किया। किसान बोर्ड जमात इस्लामी का हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। किसान बोर्ड पाकिस्तान और जमात इस्लामी का मुश्तरका इजलास आज होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान आगे का लाइहा अमल का ऐलान करेंगी। जमात इस्लामी और किसान बोर्ड ने गंदम बहरान पर 4 दिन का अल्टीमेटम दिया था। निगरान दौर में गंदम की गैर ज़रूरी दरामद से काश्तकार के लिए बहरान पैदा हुआ। वज़ीर खुराक पंजाब बिलाल यासीन का कहना है, काश्तकारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मार्केट में गंदम की तलब और रसद पर गहरी निगाह है। आटे और रोटी की कीमत में कमी से आम आदमी का भला हुआ। एक माह में 20 किलो आटे का थैला 1000 रुपये तक सस्ता हुआ। नान भाई एसोसिएशन का कल से हड़ताल का ऐलान। लाहौर समेत पंजाब भर के तनूर बंद रहेंगे। सदर आफ्ताब गुल का कहना है कि हुकूमत ज़बरदस्ती नान और रोटी की कीमत पर फ़रोख्त करा रही है। तनूर मालकान को नुकसान हो रहा है। मुतालिबात ना माने गए तो हड़ताल का दायरा कार वसी करेंगे। मुनाफाखोर माफिया बेलगाम, ज़िले इंतजामिया रोकने में नाकाम। सब्जियों और फलों की महंगे दामों फरोख्त जारी। लहसुन 740, अदरक 700, प्याज 160 रुपये किलो, भिंडी 400, मटर अरवी 300 और लीमू 250 रुपये किलो तक बिकने लगा। पोल्ट्री मसनूआत की कीमतों को रिवर्स गियर लग गया। ब्रायलर गोश्त एक ही रोज में 78 रुपये किलो सस्ता। नई कीमत 470 रुपये हो गई। फार्मी अंडों की फी दर्जन कीमत 254 रुपये। अंडों की पेटी 7500 रुपये में फरोख्त होने लगी। बिजली चोर हो जाए होशियार। वफाकी वज़ीर दाखिला का बिजली चोरी और ओवर बिलिंग रोकने के लिए क्रैकडाउन तेज करने का हुक्म। बिजली चोरी में मुलविस मुलाजमीन के खिलाफ भी एक्शन लेने की हिदायत। कहा, डिस्कोस की नाअहली और गफलत की सजा शहरियों को देना कतन कबूल नहीं है। ऐसे बढ़ेगा पंजाब तो कैसे बढ़ेगा पंजाब। तालीमी साल शुरू हुए 1 माह गुजर गया। बच्चों को 100% दरसी कुतब न मिल सकी। पंजाब में 8 लाख से ज़ायद तलबा कंप्यूटर साइंस, हशम और नहम की किताबों से महरूम। लाहौर के 90,000 से ज़ायद तलबा को किताबें न मिल सकें। तलबा को पढ़ने में शदीद मुश्किलात का सामना। वज़ीर तालीम पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा। इंटरमीडिएट पार्ट 1 के इम्तहानात का आगाज़। पहली शिफ्ट में फिजिक्स, बिजनेस और रियाजी का पर्चा। दूसरी शिफ्ट में फ़िलॉसफी मज़मून का पर्चा होगा। 1,67,114 उम्मीदवार इम्तहानात में शिरकत कर रहे हैं। 567 इम्तहानी सेंटर्स की तरफ दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। पुलिस एहलकार भी अलर्ट।
انٹرمیڈیٹ امتحانات کمشنر لاہور زید بن مقصود کا کوپر روڈ کالج کا دورہ، امتحانی مراکز میں طالبات کی حاضری کو چیک کیا، امتحانات نگران اور عملہ ڈیوٹی بھی جائزہ لیا، کہا غفلت کا مظاہرہ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس ہوا، پنجاب کے 8 شہروں میں سی بی ڈی بزنس سینٹرز قائم کرنے پر اتفاق ہوا، کلمہ چوک پر سی بی ڈی گرینڈ سینٹرل اسٹیشن قائم ہوگا، پنجاب میں ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ کے قیام کے لیے قانون سازی کا فیصلہ۔ عوامی خدمت کے ایک اور منصوبے کی تیاری مکمل، ایئرپورٹ سے داتا دربار تک پرپل لائن ٹرین شروع کی جائے گی، 19 کلومیٹر طویل پرپل لائن ٹرین کا تخمینہ مکمل، پرپل لائن کے 16 اسٹیشنز ہوں گے، منصوبے پر 6 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ ہسپتالوں کو جدید انفراسٹرکچر میں تبدیل کرنے کا مشن، جنرل ہسپتال میں آپریشن تھیٹر اور سرجیکل وارڈ میں کام جاری، میو ہسپتال کی آئی وارڈ کی ریویمپنگ کا کام آخری مراحل میں داخل، صوبائی وزیر ملک صہیب احمد کی 20 مئی تک کام مکمل کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ مسلم لیگ نون کی جنرل کونسل کا اجلاس یوم تکبیر پر منعقد کرنے کا فیصلہ، رہنماؤں کی مشاورت اور تجاویز پر 28 مئی کو پارٹی اجلاس منعقد ہوگا۔ پارٹی نے پاکستان کے جوہری دھماکوں کی سالگرہ پورے قومی جذبے سے ملک بھر میں منانے کا فیصلہ کیا۔ فیروزپور روڈ، عالیہ نگر اور فاضلیہ کالونی میں آپریشن جاری، 4 غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا، ادھر بلدیہ عظمی کا شالیمار زون میں انسداد تجاوزات آپریشن، 6 ٹرک سامان ضبط کر لیا، متعدد کو نوٹسز جاری۔ کمشنر لاہور زید بن مقصود کا LWMC ہیڈ آفس کا دورہ کیا گیا، عارضی ڈمپنگ سائٹ سے مین ڈمپنگ سائٹ اور شکایات ازالے پر بریفنگ دی گئی۔ کمشنر نے کہا کہ جامع صفائی پلان کے لیے غیر قانونی ڈمپنگ سائٹس کا شہر سے خاتمہ ناگزیر ہے۔ DGLDA طاہر فاروق کا LTA ایونیو 1 کا دورہ، سسٹینیبل گروتھ ماڈل کے تحت جاری اقدامات کا جائزہ لیا، چیف انجینئر اسرار سعید نے اقدامات بارے بریفنگ دی، DG طاہر فاروق نے سینٹرل پارک میں بھی سہولیات کا جائزہ لیا۔ FIA انسداد انسانی اسمگلنگ سرکل ان ایکشن، انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث 2 ملزمان گرفتار کیے، ملزمان سے 35 عدد پاکستانی پاسپورٹ برآمد ہوا۔ FIA انسداد انسانی اسمگلنگ سرکل ان ایکشن، انسانی اسمگلنگ اور ویزا فراڈ میں ملوث 2 ملزم گرفتار کر لیے، ملزموں سے 35 عدد پاکستانی پاسپورٹ، ملزموں نے شہریوں کو بیرون ملک ملازمت کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے بٹورے۔ پنجاب پولیس میں نئی بھرتیاں 2 مراحلوں میں مکمل، کانسٹیبل، لیڈی کانسٹیبل، ڈرائیور اور ٹریفک اسسٹنٹ کی بھرتیاں کی گئی، IG پنجاب نے کانسٹیبل اور ٹریفک اسسٹنٹس کی خالی سیٹوں کی تعداد بھی طلب کر لی، مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اہم اجلاس، زیر تکمیل وہیکلز، رجسٹریشن پلیٹس اور چہرہ شناخت سافٹ ویئرز کا جائزہ لیا، چہرہ شناخت سافٹ ویئرز کی ٹیسٹنگ اور حاصل کردہ نتائج پر گفتگو، PITB کو سافٹ ویئر جلد از جلد قابل عمل رزلٹ میں مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ آرگنائزڈ کرائم یونٹ لاہور میں تقریب کا انعقاد ہوا، اچھی کارکردگی کے حامل افسران میں انعامات تقسیم کیے، IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے افسران میں انعامات تقسیم کیے، DIG عمران کشور نے کہا محنتی اور قابل افسران کی ہر سطح پر پذیرائی کی جائے گی۔ CCPO بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس، اقبال ٹاؤن اور صدر ڈویژن کی کارکردگی کا جائزہ لیا، CCPO کا منشیات اسمگلنگ میں ملوث جارڈن گینگ پکڑنے پر اطمینان کا اظہار، جرائم پیشہ اور سرپسند عناصر کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم۔
وزیر اعلیٰ پنجاب کے محفوظ خواتین ویژن پر عمل درآمد پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کی خواتین پولیس کمیونیکیشن آفیسر کے لیے ہاسٹل بنانے کا آغاز 200 بیڈز پر مشتمل ہاسٹل 1 سال میں مکمل ہوگا لیڈی پولیس آفیسرز نے وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کیا ڈینگی لاروا کی افزائش کی روک تھام کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک اسسٹنٹ کمشنرز کی شہر بھر میں مختلف مقامات کی چیکنگ 297 مقامات سے برآمد ڈینگی لاروا طلب کر دیا ڈی سی کی افسران کو فیلڈ میں ڈینگی ٹیموں کی سخت مانیٹرنگ کی ہدایت